चींटी जो चूंटी होती है उसमें लीडर फीमेल होती है, और जो शहद बनाने वाली मक्खी होती है वो भी लीडर फीमेल होती है। तो ऐसा लगता है कि झारखंड में लीडरशिप फीमेल्स उठाने वाले हैं और मेल्स जी हुजूर करते हुए फीमेल्स के पीछे गुजरते रहेंगे। बहरहाल अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हिंदुस्तान का सफ़र किए हैं मिशन एजुकेशन और कुरानिक कंपटीशन के नाम से, और जहाँ भी हमारा जाना हो रहा है वहाँ मुनव्वर जमा को खूब सवाब मिल रहा है, और हज़ारों में तादाद लोग आते हैं और वो सवाब लूट नहीं रहे। कैसे? जब मैं सलाम करता हूँ तो मुझे मुकम्मल सवाब मिलता है, और आप लोग जवाब ना देकर महरूम रह रहे हैं सवाब से। और मैं कभी ऐसा नहीं चाहता कि मेरे सामने लोग बैठे हैं और मैं सलाम करूं और आप अल्लाह के सवाब से महरूम रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वरना अच्छा, ये दूसरी दफ़ा जो आप लोग जवाब दिए ना, इसमें भी ज़्यादा फीसद सवाब मुझे ही मिलने वाला है, क्योंकि बोल बोल कर करवाया मैंने, आपने खुद से नहीं किया है। तो नीयत अल्लाह सुब्हानहू व तआला देखता है हर काम में। वो जो खुद से करता है उसको अल्लाह का पूरा सवाब मिलता है, जो करवाता है तो उसका इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है ना। बहरहाल अल्लाह बड़ा रहीम है, देने पे जब उतर आता है तो एक की बरकत से सबको भी दे देता है। तो यहाँ माशाल्लाह कोई ऐसे मासूम बच्चे भी वालेकुम अस्सलाम कहे होंगे, उसकी बरकत से सबको सवाब मिलता है। हालांकि मैंने कुछ बच्चियों से वालेकुम अस्सलाम सुना, बाकी मर्द हजरात से जवाब ही नहीं आया। वो शायद मोटिवेशन हजरत मौलाना हुज़ैफा साहब वस्तानवी से मिला है, क्योंकि कुरान पे आप लेक्चर देते हुए बता रहे थे कि ये अल्लाह की किताब कहती है कि चींटी जो चूंटी होती है उसमें लीडर फीमेल होती है, और जो शहद बनाने वाली मक्खी होती है वो भी लीडर फीमेल होती है। तो ऐसा लगता है कि झारखंड में लीडरशिप फीमेल्स उठाने वाले हैं और मेल्स जी हुजूर करते हुए फीमेल्स के पीछे गुजरते रहेंगे। बहरहाल ये कामयाबी या लीडरशिप उन्हें ही मैसर होती है जो मेहनत करते हैं, और उस मेहनत में इखलास अगर हो तो फिर अल्लाह की मदद भी आती है। बहरहाल मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बेपनाह शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे इंग्लिश टीचर भी बनवाया और मोटिवेशनल स्पीकर भी बनाया माशाअल्लाह। और सोशल मीडिया के ज़रिए से, यूट्यूब के ज़रिए से, फेसबुक और व्हाट्सएप के ज़रिए से, ये अल्लाह का करम है कि अल्लाह ने मेरे जज्बात को सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं बल्कि कई सारे देश में ये मैसेज को पहुंचाया है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। लेकिन ये करम मौलाना हुज़ैफा साहब वस्तानवी साहब का भी है कि आपने मुझे रूबरू होकर बहुत से हिंदुस्तान के नौजवान बच्चे बच्चियों को कलाम करने का मौका आपने मुझे दिया है। मैं इस प्लेटफॉर्म से आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। वरना मुझे अक्सर बहुत से लोग यूट्यूब पर, व्हाट्सएप चैनल पर, फेसबुक पर ही सुना करते थे, लेकिन आपके साथ जब से मैं जुड़ा हूँ मैं समझता हूँ कि लाखों का मजमा माशाअल्लाह उन्हें एड्रेस करने का अल्लाह ने मुझे मौका दिया है। और यहाँ बिलखुसूस इटकी झारखंड में ये मेरा पहला विजिट है। झारखंड आया मैं, लेकिन मैंने लेक्चर देने का मौका नहीं मिला था, तो इस स्टेट का ये मेरा पहला लेक्चर है। मैं कोशिश करता हूँ कि मेरे पूरे जज्बात आप तक मैं पहुँचाऊँ। और ये फातिमा एकेडमी के रूह रवां नसीम साहब और शकील साहब जो उड़ीसा से आकर यहाँ माशाअल्लाह ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किए हैं। आप लोग तमाम जितने भी तलबा है और जितने भी लोग ऑडियंस में बैठे हैं, खड़े हैं, धूप में, छाँव में, बालकनी में, यहाँ वहाँ जो दिख रहे हैं, जो नहीं दिख रहे हैं, उन सबको मुनव्वर जमा का सलाम। मैं वेलकम करता हूँ इस प्रोग्राम को।
اور آپ لوگوں نے ایک آواز پر ماشاءاللہ 3-4 دن قبل کسی کو نہیں پتا تھا یہاں پروگرام ہونا ہے اور سب جمع ہوئے ہیں ماشاءاللہ. جیسے مولانا حذیفہ صاحب وستان بھی ایمفسس کر رہے تھے کہ قرآن کا سیکھنا کتنا ضروری ہے, اس پر میں کچھ روشنی ڈال کر پھر میرے ٹاپک پر میں آتا ہوں انشاءاللہ. ایک لڑکا جب پیدا ہوتا ہے تو باپ اس کو چلنا سکھاتا ہے, اس کو اپنی مادری زبان بولنا سکھاتا ہے, اس کو سائیکل چلانا سکھاتا ہے, اس کو اسکوٹر چلانا سکھاتا ہے, اس کو سوئمنگ سکھاتا ہے, اس کو اسکول بھیج کر A+B² کا فارمولا سکھاتا ہے, اس کو اور مزید زبانیں انگلش, ہندی, اردو اور مزید زبانیں, کمپیوٹر, کیا کیا نہ جانے چیزیں ایک والد اپنی ذمہ داری کو پوری نبھاتے ہوئے یہ تمام چیزیں سکھانے کی بھرپور کوشش کرتا ہے. لیکن ان ذمہ داریوں میں جو اصل چیز سکھانا ہوتا ہے وہ اللہ کی کتاب قرآن مجید, اس پر بہت سے والدین ناکام ہیں, وہاں فیل ہو چکے ہیں. تو یہ بہت زبردست پلیٹ فارم ہے جو قرآنی کمپٹیشن اشاعت العلوم مکل کنواں کی جانب سے یہ ہوتے جا رہا ہے. ہر 3 سال ہوتا ہے ہندوستان میں, اور ماشاءاللہ کرونا کی وجہ سے 1-2 سال نہیں ہو پایا, اس کے بعد پھر سے شروع ہوا ہے اور مجھے امید ہے اور آنے والا اس سے بہتر ہوگا اور پھر آنے والے اور اس سے بہتر ہوتے جائیں گے انشاءاللہ. تو میں امید کرتا ہوں کہ حضرت کے بیان سے آپ لوگ سب مستفید ہوں گے, اور تمام والدین جتنے بھی مدرز ہیں, فادرز ہیں, رسپانسبل گارجنز ہیں, وہ سب یہ میسج آپ گھر لے جائیں. یہ ذمہ داری سے آپ اپنے بچوں کو, اپنے بھائیوں کو, اپنے بہنوں کو اللہ کی کتاب سے انٹروڈیوس کریں اور اس کو پڑھنا سمجھنا دو بھی آسان کریں اپنے بچوں کو. یہاں جتنے طلبہ ہیں ماشاءاللہ, مجھے اس اسکول میں آ کر, اس گاؤں میں آ کر بچوں کے پرفارمنسز کو دیکھ کر بے حد خوشی ہوئی ہے. ان کے کانفیڈنس کو, ان کی اردو زبان کو سن کر, اردو زبان میں پھر جو تلفظ ہے, پروننسیشن کو سن کر مجھے بہت مزہ آیا, مجھے بہت اچھا لگا. اس سے یہ میسج ملتا ہے کہ جتنے بھی بچیاں یہاں پرفارم کی ہیں وہ اور مزید بچیوں میں بھی وہ ہنر ہے, لیکن وہ لوگوں نے پہچانا نہیں ہے اس ہنر کو, اور مزید بچوں میں بھی وہ ہنر ہے. افسوس کہ وہ لوگوں نے اپنے اس ہنر کو, اپنے اس ٹیلنٹ کو کبھی ریئلائز نہیں کیا, کبھی پہچان نہیں پایا کہ ان میں وہ ہنر ہے. ایسا بہت سے بچوں میں وہ ہنر ہے ماشاءاللہ. تو جتنے بھی سٹیج پر قرآن کی بڑی بہترین انداز میں تلاوت کیے اور وہاں سے جتنے بھی سپیچز دیے ہیں, ان تمام سٹوڈنٹس کو میری طرف سے 1,000 روپے انعام ملے گا انشاءاللہ. کیونکہ آپ کی عمر میں جب میں پڑھائی کرتا تھا تو سٹیج پر کھڑے ہونا بہت دور, کبھی تصور میں بھی نہیں, ہم لوگ سوچے بھی نہیں کہ ہم سٹیج پر کھڑے ہو کر 2 لفظ بھی بول سکتے ہیں ماشاءاللہ. لیکن یہاں دیکھیں بچیاں آ کر ہزاروں تعداد میں آئے, اتنے لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر بہت کانفیڈنس کا مظاہرہ آپ لوگوں نے کیا ہے. تو مجھے یہاں بہت سے طلبہ نظر آتے ہیں, تو میں پہلے طلبہ کو ایڈریس کرنے کی کوشش کرتا ہوں, وقت اگر ملے تو پھر پیرنٹس پہ بات کروں, کیونکہ بہت سے بوائز اینڈ گرلز یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. میں آپ کے علم میں ایک بات لے آنا چاہتا ہوں, بہت غور سے آپ سب سننے کی کوشش کریں. مانے کہ ہر جو چیز اس دنیا میں ہے, کچھ دیر کے لیے آپ اس کو اسکول سمجھیں. اپنے گھر میں جو کچن ہے اس کچن کو آپ اسکول سمجھیں کچھ دیر کے لیے. کیا سمجھنا ہے آپ نے؟ آپ کے گھر میں جو کچن ہے وہ کیا ہے؟ اسکول ہے. بہت عمدہ, ویری گڈ. آپ سب مجھے سن رہے ہیں ماشاءاللہ. اور آپ کے جو ابو آفس جاتے ہیں وہ آفس نہیں ہے, وہ بھی اسکول ہے. کیا ہے وہ؟ اسکول ہے. اور جس آٹو میں بیٹھ کر آپ اسکول جاتے ہیں, جو بس میں بیٹھ کر آپ اسکول جاتے ہیں, جو رکشے میں بیٹھ کر آپ اسکول جاتے ہو, اور وہ آٹو بھی اسکول سمجھنا آپ نے, وہ رکشہ بھی اسکول سمجھنا آپ نے, وہ بس بھی اسکول سمجھنا آپ نے. Is that clear? بات سمجھ آئی سب لوگ کو؟
हाँ जी, अब मेरे कुछ सवालात हैं, बड़े गौर से सुनने की कोशिश करें। आपकी अम्मी किचन में जा रही है, कहाँ जा रही है? नहीं, स्कूल में जा रही है बोलना आपने। मैंने आपसे कहा कि आपके घर के किचन को स्कूल समझें आप लोग। तो आपकी अम्मी किचन में जाती है खाना बनाने के लिए रोजाना, यस और नो? आप मेरे साथ हैं सब? जवाब दें फिर अगर हो तो। आपकी अम्मी रोजाना किचन में जाती हैं खाना बनाने के लिए। अगर किचन में जाकर खाना बनाना छोड़ दिया आपकी अम्मी ने, खाना नहीं बना रही है, किचन में जा रही है, बैठ रही है, और सुबह वालिद भी ऑफिस भूखे जा रहे हैं, बच्चे भी ऑफिस भूखे जा रहे हैं। एक दिन ऐसा ही हुआ और शाम में बच्चे स्कूल से लौटे और रात में भी खाना नहीं बना रही है, और हस्बैंड भी भूखे पेट सो रहा है, बच्चे भी भूखे पेट सो रहा है। ऐसा एक दिन हुआ है, 2 दिन हुआ है, 3 दिन हुआ है, 4 दिन हुआ है, 5 दिन हुआ है। उसके बाद क्या होने वाला है? अब बताएं क्या हो सकता है उसके बाद? अब्बू दूसरी शादी कर लेंगे। क्या करेंगे? दूसरी शादी करेंगे। अरे भाई, मैंने तो आपसे शादी इसलिए की ताकि आप हमारी खिदमत करें, हमारी बच्चों की खिदमत करें, बच्चों को अच्छा खाना खिलाएं, न्यूट्रिशियस खाना बनाएं, गरम गरम खाना खिलाएं, लंच बनाकर दें स्कूल में, फिर जब वापस आए कुछ आप उसको खिलाएं, कुछ पिलाएं। आप तो कुछ कर ही नहीं रहे। लेकिन क्या आपकी अम्मी रोजाना किचन में जो जाती है कुछ देर के लिए आप स्कूल समझें, वो सब काम किचन में अम्मियां कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं? तो इसका मतलब हिंदुस्तान के जितने अम्मियां किचन में जाकर खाना बनाती हैं और लंच बॉक्स पैक करके अपने हस्बैंड को देती हैं, अपने बच्चों को देती है, इसका मतलब हिंदुस्तान के तमाम अम्मियों को उस स्कूल में 100 में 100 मार्क्स मिल रहे हैं। बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर देम। तमाम अम्मियां कितने मार्क्स ले रहे हैं? 100 में 100 मार्क्स ले रहे हैं। अब उसमें जो भी सब्जेक्ट्स रखें, आप सब्जेक्ट रख लें, चाय बनाना, चाय को एक सब्जेक्ट बनाएं, सालन है उसको एक सब्जेक्ट, खाना है उसको एक सब्जेक्ट, रोटी है उसको एक सब्जेक्ट बना ले। तो तमाम सब्जेक्ट्स में आपकी अम्मी 100 में 100 अचीव कर रही हैं। बिल्कुल उसी तरह आपके अब्बू ऑफिस जाते हैं और ऑफिस के कुर्सी पर बैठते हैं, कोई फाइल नहीं खोलते हैं, कोई काम नहीं करते हैं। कोई भी बंदा काम के लिए आकर बैंक में काम करता है, पूछता है ये पैसे डिपॉजिट करे, पैसे लेकर बराबर रख रहे हैं, डिपॉजिट नहीं कर रहे हैं। 1 दिन होगा, 2 दिन होगा, 3 दिन होगा, उसके बाद क्या होगा? तखलिया कर दिया जाएगा, उसको फायर कर दिया जाएगा, उसको नौकरी से निकाल दिया जाएगा। लेकिन क्या ऐसा हमारे अब्बू लोग ऐसा करते हैं ऑफिस में जाकर? नहीं करते हैं। वक्त पर ऑफिस जाते हैं, 9 बजे जाते हैं, 5 बजे तक काम करते हैं। तो इससे क्या मालूम होता है कि जो ऑफिस को हम कुछ देर के लिए स्कूल समझ बैठे, वो अब्बू जाकर रोजाना काम करते हैं तो उन्हें सैलरी मिलती है और वो सैलरी से आपका घर चलता है, आप स्कूल जाते हो और मजीद ख्वाहिशात पूरे होते हैं आपके। इसका मतलब आपके अब्बू माशाल्लाह उस स्कूल में जो काम करते हैं वहां 100 में 100 मार्क्स ले आ रहे हैं। बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर योर फादर्स। अब जो आपको स्कूल तक पहुंचाने के लिए ऑटो ड्राइवर्स आपके घर आते हैं, बारिशों में, गर्मियों में, ट्रैफिक में, और उसके खुद बच्चे बीवी कभी बीमार भी होते हैं, तो उन्हें छोड़कर आपके घर आते हैं ताकि आपके तालीम पर कोई असर ना हो। वो रोजाना आपके घर आते हैं, आपको ऑटो में बिठाते हैं और आपको ले आकर स्कूल छोड़ते हैं। और उस ऑटो को कुछ देर के लिए स्कूल समझे तो फिर ऑटो ड्राइवर्स को 100 में 100 मार्क्स मिल रहे हैं। तो इस प्लेटफॉर्म से मैं तमाम ऑटो ड्राइवर्स को सलाम करता हूं, और आप लोग भी बिग राउंड ऑफ अप्लॉज हिंदुस्तान के वो ऑटो ड्राइवर्स जो तमाम बच्चों को स्कूल लेकर जाते हैं, वो भी इकरा के एम्बेसडर्स हैं, इकरा के लिए काम कर रहे हैं। ये अल्लाह का हुक्म है, बंदों पर इकरा पढ़, इल्म हासिल कर। तो कोई बंदा इल्म हासिल करने जा रहा है और उसको ऑटो ड्राइवर बिठा कर ले जा रहा है, तो उसका भी कंट्रीब्यूशन है। वो अपने काम में 100 में 100 मार्क्स ले आ रहा है। तो अम्मी 100 में 100 मार्क्स, अब्बू 100 में 100 मार्क्स, ऑटो ड्राइवर्स 100 में 100 मार्क्स। अब 100 में 100 मार्क्स कोई नहीं ला रहा है तो वो कौन है? वो तलबा है। वो स्कूल जाकर सिर्फ बैठते हैं। They go to school with bags, with notebooks, with pen and everything, but they get back home
empty minded. وہ بڑا سامان لے کر جاتے ہیں اسکول روزانہ، لیکن جب واپس گھر لوٹتے ہیں وہ کیسے لوٹتے ہیں؟ empty minded لوٹتے ہیں، یعنی کچھ نہیں سنتے ہیں اپنے ٹیچرز کو. تو گویا آپ جو اسکول جا رہے ہو اس میں آپ 100 میں 100 لا ہی نہیں رہے ہو. بمشکل کلاس میں 5 بچے لے آتے ہیں، 2 بچے لے آتے ہیں، اور سارے امیاں 100 لے آ رہے ہیں، سارے ابو 100 لے آ رہے ہیں، سارے آٹو ڈرائیورز 100 لے آ رہے ہیں. اپنے کام کو جسٹس دے رہے ہیں، انصاف کر رہے ہیں اپنے کام سے، اور انصاف کوئی نہیں کر رہے ہیں تو وہ اسکول اور کالج کے طلبہ نہیں کر رہے ہیں. تو میں یہ ایگزامپلز دے کر آپ کے دلوں تک پہنچنا چاہتا ہوں. کیوں ایسا آپ لوگ کر رہے ہو؟ کیا آپ کو آپ کی امی محنت کرتے ہوئے نظر نہیں آتی ہے؟ کیا آپ کو اپنے ابو محنت کرتے ہوئے نظر نہیں آتے ہیں؟ کیا آپ کو آٹو ڈرائیورز محنت کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں؟ یہ سب لوگ 100% اپنے ایفرٹس لگا رہے ہیں اور کامیاب ہو رہے ہیں. اور کامیاب کوئی نہیں ہو رہے ہیں تو وہ اسکول کے طلبہ نہیں ہو رہے ہیں. 2nd اسٹینڈرڈ میں اگر کوئی اللہ کا بندہ میتھمیٹکس میں فیل ہوتا ہے تو وہ ذہن میں یہ بات بٹھا لیتا ہے کہ میتھس از اے ویری ٹف سبجیکٹ. اب وہ 3rd میں بھی وہی حال ہوتا ہے، 4th میں بھی وہی حال ہوتا ہے، 5th میں بھی وہی حال ہوتا ہے، اور 10th میں جا کر جب وہ امتحان لکھتا ہے تو فیل ہو جاتا ہے. اب آپ بتائیے فیل ہونے کے لیے کیا کسی بندے کو 10 سال اسکول جانے کی ضرورت ہے؟ آنسر دے مجھے. آپ نے 10th کا امتحان لکھ رہے ہو اور 2-3 سبجیکٹس آپ فیل ہو رہے ہو، تو فیل ہونے کے لیے کیا آپ کو 10 سے 12 سال اسکول جانے کی ضرورت ہے؟ آپ گھر میں بیٹھ کر بھی فیل ہو سکتے ہیں. اسکول میں داخلہ ہی نہ لیں، آپ ایڈمیشن ہی نہ لیں، سیدھے جائیں امتحان میں بیٹھیں، ایگزام ہال میں لکھیں، فیل ہو جاؤ گے. لیکن یہاں 12 سال جا کر آپ فیل ہو رہے ہو. عجیب. آپ کچھ بھی کام کریں، ہر کام سیکھ سکتے ہو. 2 مہینے میں آپ بہت ساری چیزیں آپ کو معلوم ہو جائے گی. ہر ایک چیز میں کام کریں. سوئمنگ کسی کو نہیں آتی ہے، یہاں بہت سے بچیوں کو سوئمنگ نہیں آتی ہے. اگر سوئمنگ پول آپ کو مل جاوے اور 2 مہینہ روز آپ پریکٹس کر لیں تو آپ بہترین سوئمر بن جائیں گے، آپ کو سوئمنگ آ جائے گا. یہاں جتنے بندے مجھے سن رہے ہیں جنہیں سوئمنگ نہیں آتی ہے، وہ بمشکل 1 ہفتہ، 15 دن، 1 مہینہ آپ اگر سوئمنگ پول میں اترو گے، ہاتھ پیر ہلاؤ گے تو تیرنا سیکھ جاؤ گے. بالکل اسی طرح جنہیں سکوٹر چلانا نہیں آتا ہے وہ 1 بار گریں گے، 2 بار گریں گے، 4 بار گریں گے، 10 بار گریں گے، پھر اس کے بعد سکوٹر آسانی سے چلا لیتے ہیں. ہر بندہ موبائل فون چلانا سیکھا ہے. وہ کوئی اسکول میں پڑھایا نہیں جاتا ہے، کالج میں نہیں پڑھایا جاتا ہے، یونیورسٹی میں نہیں پڑھایا جاتا ہے کہ انسٹاگرام کو کیسے چلایا جائے. یہ کوئی پیریڈ ہوتا ہے اسکول میں؟ ٹیچر بتاتے ہیں. لیکن چھوٹے سے بچے 4 سال 5 سال کے بچوں کو بھی پتا چل گیا کہ انسٹاگرام کو کیسے چلایا جاتا ہے، یوٹیوب کو کیسے چلایا جاتا ہے. جب بندہ انوالو ہو جاتا ہے سیکھنے میں تو اس کو بہت سے چیزیں آسان ہو جاتا ہے سیکھنا. اسی طرح میں آپ کو اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ جو وقت بتا رہے ہو، جو 10 سال 12 سال اسکول جا کر، یہ اپنے زندگی کا بہت اہم وقت ہوتا ہے. اور بالخصوص جب بچے 7th اسٹینڈرڈ میں چلے جاتے ہیں اور ٹین ایج میں جاتے ہیں، اور ٹین ایج سب کو پتا ہے 13 سے شروع ہو کر 19 پر ختم ہوتے ہیں. تو یہ جو 7-8 سال کا فیز ہوتا ہے، فیس نہیں کہہ رہا ہوں میں، فیز PHASE، یہ جو فیز ہوتا ہے 7-8 سال کا، اس کو گولڈن پیریڈ کہا جاتا ہے ایجوکیشن لائن میں. اسی میں بنتے بھی ہیں بچے، بگڑتے بھی ہیں. لیکن ریسرچ کہتا ہے 80% سے زائد اسکول گوئنگ بچے بگڑ جا رہے ہیں، اور بمشکل 10 سے 20% بچے اپنے کریئر سنوارنے میں کامیاب ہو رہے ہیں. اور فیل کتنے ہو رہے ہیں؟ 80% فیل ہو جا رہے ہیں. میری مراد، میرا کہنا، فیل کا مطلب آپ ایگزام میں پاس ہوئے ہیں، 60% 70% سبجیکٹ پہ کچھ نالج نہیں ہے، وہ بھی میرے نزدیک فیل کے برابر ہے. اور کامیاب کا مطلب کیا ہے؟ سبجیکٹ پر کمانڈ حاصل ہونا. صرف مارکس لے آ کر خوش ہونا، سیلیبریٹ کرنے کو کامیابی نہیں کہتے ہیں بھائی. سبجیکٹ پر کمانڈ حاصل ہونا ہے. اب جب گاڑی چلانا سیکھتے ہو آپ تو پہلے میدان میں سیکھتے ہو یا گلیوں میں سیکھتے ہو، لیکن آپ کے دل کو پتا ہوتا ہے، آپ اطمینان بخش نہیں رہتے کہ میں سڑکوں میں جب تک نہ چلاؤں، میں جب تک ایک اچھا رائڈر نہیں کہلاؤ جاؤں گا. میں بازار میں جہاں بہت ٹریفک ہوتی ہے، اگر وہاں چلا لوں میں
تو اپنے آپ کو آپ شاباشی دیں گے اور سیٹسفیکشن آپ کو ایک ملے گا کہ ہاں مجھے اتنی بڑی ٹریفک میں مجھے چلانے آ رہا ہے. بالکل اسی طرح آپ گراؤنڈ میں تو چلا رہے لیکن بازاروں میں ٹریفک میں آپ کو کار چلانے نہیں آ رہا ہے, ٹو ویلر چلانے نہیں آ رہا ہے. بالکل اسی طرح 10th پاس تو ہو گئے, 12th پاس تو ہو گئے, گریجویشن آپ نے پاس تو کر لیا ہے, لیکن آپ کے پاس میں نالج نہیں ہے, آپ سب کچھ بھلا بیٹھے ہیں اور بولنے کے ہنر نہیں ہے آپ کو, کمیونیکیشن سکلز آپ کے پاس میں نہیں ہے, تو دنیا کے نزدیک گویا آپ کچھ نہیں ہے. آپ سے کئی گنا اچھے تو وہ لیبر ہے جو کبھی اسکول کا چہرہ نہیں دیکھے لیکن 30-30 ہزار روپے کمانے کا ہنر رکھتے ہیں. ماشاءاللہ وہ 30-30 ہزار روپے کما رہے ہیں, لیکن